شمار نہیں کر سکتے۔ آج کے زمانے
دنیا سوکھی لکڑیاں بھیگی اور سردی عورتیں ساری محنت میں لگی ہوئی ہیں بھوک مار رہی ہیں سارے گھر کے اندر دھواں آ گیا ہے اور رات ادھر ادھر کی گھیر رہی ہے ایک پانی لانے کے لیے اور ایک ادھر کرنے کے لیے اتنا اندھیرا اس لحاظ سے اور اس اجالے سے کم نہیں ہوتا تھا پانی سے گرم کرنے کے لیے کھانا پکانا سالن بنانا وہ جو ہے چکی ہے وہ بکری ہے وہ اتنی رکھتا ہے اور اس کے اندر کبھی موٹا آ گیا کبھی اس کے اندر پتھر کے پیچھے آ گئی اس سارے مراحل سے ابھی معمولی غریب کی بات ہے جسے انسان گزر کر مٹی کے دور میں آیا ہے ڈیزل کے دور میں آیا ہے ہیٹر کے دور میں آیا ہے یہی تو پنکھا چل رہا ہے سارا مہینہ اگر پنکھا چلے 200-250 روپے کی پنکھے کی بھی آئے گی اس ہوا کے لیے پچھلے بادشاہ اور حکمران سات سات لندن سامانوں کو رکھا کرتے تھے وہ پنکھا ڈھیلا کر لیتے تھے ان کی تنخواہیں ان کے لیے گھروں کا انتظام ان کے لیے سواریوں کا انتظام ان کے گھروں کے لیے محافظ اور گاڑی گارڈ کا انتظام اس کی ہوا کے لیے جو 250 روپے بھی لگا کر کے جو آج ہم ہوا حاصل کر رہے ہیں پچھلے زمانے میں بادشاہ اس ہوا کو حاصل کرنے کے لیے کئی خوددان رکھا کرتے تھے ان کو فیملی ہوٹل لینا پڑتا تھا ان کو گھوڑے خچر سواریاں لینا پڑتا تھا سواری چلانے والے لینے پڑتے تھے اور ان جانوروں کا چارہ لینا پڑتا تھا ان جانوروں کو باندھنے کے لیے اسلحہ لینا پڑتا تھا ہزاروں روپے خرچہ آتا تھا اس زمانے کے اندر اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے اللہ کا شکر ہے ایک بٹن ڈالا جھوپڑی کے اندر پنکھا چلنے لگا اللہ تبارک تعالیٰ ٹرین بھی ہوا دینے لگے آگے چل کر اللہ نے کولر پیدا کر دیا آگے چل کر اللہ تبارک تعالیٰ نے اے سی پیدا کر دیا ان کو چھوڑیے مغربی کا ہوا کے جھونکے کو لے کر دے دیے اس ہوا کے جھونکے کے لیے کتنی بڑی قیمت پہلے کے انسان چکایا کرنے سے ادا کیا کرتے تھے آپ جانتے ہیں کہ لکھنؤ کے اندر بھول بھلیا نام کا ایک جو ہے پہلے کے جو نواب راجے مہاراجے ہوا کرتے تھے وہ اپنی بیویوں کے ساتھ اور اپنی باتیوں کے ساتھ کھیلنے کے لیے اس زمانے کے اندر وہ کمپیوٹر کا دور نہیں تھا اور سائنس کا زمانہ نہیں تھا لڑکیوں سے چھیڑ چھاڑ کرنا کبوتر اڑانا بانکے اڑانا پتنگ اڑانا اور کبوتر بھیجنا شطرنج بھیجنا یہی تو پہلے بادشاہ لوگوں کا کام تھا اور کیا کام کیا کرتے تھے وہ عمارتیں بنا کرتے تھے اور پہلے تعمیر کیا کرتے تھے منارے تعمیر کیا کرتے تھے اور فقیر اوقات بڑی رہے ان کی زندگی کی کہ وہ 17-17, 200-250 کئی بیویاں وہ اپنے گھر کے اندر اپنے سرائے سے رکھا کرتے تھے اور ان کے ساتھ بھیجنے کے ہر بادشاہ ایک نیا انداز لے کر آتا تھا لکھنؤ کے جو رب نواب تھے اور راجے مہاراجے تھے مسلمان اس میں نے کام کیا نہیں تھے نہ اسلامی تھا انہوں نے بھول بھلیا بنایا ہے وہاں بادشاہ اپنی بیویوں کے ساتھ کھیلا کرتا تھا اس میں ایک رشتے کی خانے میں جا کر بیوی چھپ جاتی یہ جا کر اس کو پکڑ لا اور بادشاہ جا کر کہیں چھپ جاتا بیوی آ جا کر اس کو پکڑ لی کھیل کھاڑ ہوتی ہاتھا کاری ہوتی کھیل تماشا اس کے سامنے بادشاہ کا نواب والے محل ہے محل کا کوئی کام نہیں نہ بادشاہ وہاں پر سوتا ہے نہ وہاں کھاتا ہے کھانے کی جگہ اور ہے کھیلنے کی جگہ اور ہے آرام کرنے کی جگہ اور ہے سائیکلیں کرنے کا طاقت اور ہے وہ جگہ یہ ہے کہ بادشاہ کچھ جب خطرہ ہوتا ہے دشمنوں کی طرف سے تو ایک تخت پر آ کر بادشاہ بیٹھ جاتا ہے بادشاہ جہاں پر بیٹھتا ہے آنے والی دشمن فوج اس کو نظر آتی ہے کیسے اگر آمنے سامنے ہو یہ دشمن کو دیکھ سکتا ہے تو ظاہر سی بات ہے دشمن بھی اس کو دیکھ سکتا ہے میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں میں آپ کو اگر دیکھ رہا ہوں تو آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں اگر میں اتنی دور چلا جاؤں کہ آپ مجھے نہیں دیکھ سکتے تو میں بھی آپ کو دیکھ نہیں سکتا تو اس زمانے کے اندر ٹیکنیک یہ بنائی گئی اس زمانے کے جو انجینئر اور ماہرین تھے انہوں نے یہ ٹیکنیک بنائی بادشاہ کو ایک ایسے مقام پر محرام بنایا کہ بادشاہ وہاں پر بیٹھے تو ہوائیں پانی کے جھونکوں سے ہو کر اس تک پہنچے اور ہٹی پہنچے بادشاہ آنے والی فوج کو تو دیکھے نہیں بادشاہ وہ فوج نہ دیکھ سکے وہ دشمن نہ دیکھ سکے ایسی ٹیکنیک اپنائی کہ اس کے اندر پانی کا چشمہ رکھا
دیکھنے اور اپنے جھوٹ کی کڑاکے کی گرمی میں پانی کے لیے بات جو ہے کے لیے پانی کا انتظام کرنا، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے آج کے زمانے میں انسانوں کے لیے کم قیمتوں کے اندر وہ بڑی بڑی نعمت ہے جو پچھلے بادشاہ آئے مہاراج اس کو استعمال کیا کرتے تھے۔ علی آپ نے دیکھا ہوگا دادیوں اور نانیوں کا زمانہ کہ وہ کہانیاں سناتی ہوں گی کہ کپڑا دھونے کے لیے وہ تالاب جایا کرتے تھے، وہاں پر وہ کپڑا دھویا کرتے تھے، ایک دھوڑی گھاٹ ہوا کرتا تھا، بنگلور کے شیواجی نگر کے اندر جو آپ کا جو ہے بڑے بڑے افسانی محل ہیں وہاں پر ایک دھوڑی گھاٹ کا بجن تھا، اس کو کہا کرتے تھے۔ مقبول نکلنے والی علاقے کے اندر سارے مسلمان لوگ ہندو وہاں پر جا کر کپڑا دھویا کرتے تھے۔ کیا اس زمانے کے اندر عورت یہ تصور کر سکتی تھی کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ فلی آٹومیٹک مشین آئے گی، بدن دبانے پر خود کپڑا دھوئے گی، خود کپڑے کو کھگالے گی، خود کپڑے کو سکھائے گی اور سکھا کر وہ الارم دے دے گی کہ میڈم آج ہی اس کپڑے کو اٹھا کر لے جائیے۔ ایک زمانہ کہ جنگلوں کے اندر لکڑیاں بھون کر لانا اور ان لکڑیوں کو سکھانا، پھر انہیں چولہا جلانا، پھر اس کے بعد مرچ کا پاؤڈر بنانا اور دھان سے چاول نکالنا، ایک پاؤ چاول کے لیے اور دو روٹی کے لیے پچھلی عورت کتنے مراحل سے گزرا کرتی تھی۔ اگر اس زمانے کی عورت کو اور اس زمانے کے خاتون کو یہ بتایا جائے کہ ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے کہ فلی آٹومیٹک پریشر کوکر آپ کے لیے مائکرو اوون بن کر آنے والا ہے، جس میں سارے مسالے ڈال کر آپ ٹائم دے دیجیے، مرغی گلنے کے بعد، بریانی بننے کے بعد، چاول پکنے کے بعد، چائے بننے کے بعد، دودھ ابلے بغیر جو ہے دودھ گرم ہونے بغیر، دودھ گرم ہونے کے بعد ابلے بغیر آپ کو سگنل۔ اس زمانے کی عورت اس کا تصور کر سکتی تھی؟ سفر کرنے کے لیے لوگ پیدل چڑھ جایا کرتے تھے، ہر جگہ اپنے لیے جانے کے لیے اگلے سال کے لیے تین سال لوگ نکل جایا کرتے تھے، ایک سال کے رستہ سفر ہوا کرتا تھا اور اس سفر کے اندر لوگ کھانا پینا اور پھر دشمن سے حفاظت کے لیے ہتھیارات اور گاڑی گاڑ اور خیمے کے جا کر جگہ جگہ پر خیمے نصب کرتے، ان میں وہاں پر رہتے، وہاں کھانا پکاتے۔ اب آپ ہندوستان کے اندر ناشتہ کیجیے اور ناشتے کے بعد والی چائے مکے کے اندر پی سکتے ہیں اور مکیاں تو منورا کے اندر پی سکتے ہیں، آپ کے عیل اور آپ کے احرام کے کپڑے کی جھلنی کی طرح نہیں ہوئی ہوگی۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنا آسان کر دیا اور اتنی آسانی دی آج کے انسان کو کہ پچھلے زمانے کا پچھلا زمانہ تو دور کی بات، اگر ہماری نانیاں باحیات ہیں، ہماری نانیاں باحیات ہیں تو ان سے پوچھئے خرچے لے کر کھانا کیسے بنتا تھا، سفر کیسے ہوتا تھا، پانی کیسے گرم ہوتا تھا، تو آج کا وہ تصور بھی نہیں کیا کرتے تھے۔ کسی روشنی کو لانے کے لیے گھی کے دیے جلانے پڑتے تھے اور گھی کے چراغ جلانے پڑتے تھے اور گھی بڑا قیمتی ہوا کرتا تھا۔ اب انسان نے بجلی لیا، بٹن دبایا، بجلی مل گئی، ایمرجنسی بلب ڈالا اور یو پی ایس لگایا، جنریٹر لگایا۔ اللہ نے آج کے زمانے میں آج کے انسانوں کے لیے کتنی آسانی سے اور کتنی نعمتیں اور اللہ کے کتنے احسانات کم از کم آج کے زمانے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے مہیا فرمائی ہے۔ پچھلے زمانے کے یعنی پچھلے زمانے کا وہ مطلب نہیں کہ وہ پتھر کا زمانہ، یہ پتھر کو پتھر رگڑ کر آپ پیدا کی جاتی تھی اور انسان جانور کا انتظار کر کر گنجر کھاتا تھا اور انسان کچا ٹماٹر کھاتا تھا، وہ نہیں۔ صرف 30 سال اور 40 سال پہلے کے اور آپ پتھر میں تاریخ کے فرق کر دیجیے، انسان کتنی تاریخی میں تھا اور انسان کتنی جہالت میں تھا اور انسان کتنی نادانی میں تھا۔ مکانات کے بیماریں جو ہوا کرتے تھے کہ دو بیماری ملائیں آج ایک بیڈ روم بن جائے گی اور آج جو ہے لاٹرین والے ایک کمرہ تیار کر ڈھیر موٹے موٹے بیماریں بھرتے بنایا کرتے تھے۔ سائنس نے ترقی کی، ٹیکنالوجی نے ترقی کی، انسان زمین پر بیٹھ کر رزق میں، عطاز میں، زہر میں، مشتری میں، چاند میں اپنی راکٹیں ڈال کر یہاں بیٹھ کر ان کی مرمت کر رہا ہے، یہاں بیٹھ کر ان کو پیغام پہنچا رہا ہے، یہاں بیٹھ کر زمین کی تصویریں لے رہا ہے۔ اتنے احسانات اللہ نے آج کے زمانے میں انسانوں کو دیے ہیں، شاید پچھلے زمانے کے اندر اتنے احسانات اللہ تبارک تعالیٰ نے بندوں کو مہیا نہیں ہے۔ ایک حکیم کے پاس جاتے تو حکیم فوراً بیماری نہیں بتاتا، جیسا سبوت کے نام پیٹ کا آپ
پاچن کے اندر قارونا پکڑ کر لیا ہے بیکار پکڑ کر لیا ہے صبح کا آپ روپ لے کر آئے کئی بار اس نے گزرنے کے بعد بات پتا چلتا ایسا نہیں تھا کہ ہاتھ کی بیماری نہیں آتی تھی ایسا نہیں تھا کہ جانتا نہیں آتا تھا ایسا نہیں تھا کہ ملیریا کئی بار نہیں آتی تھی لوگوں نے اس زمانے کے صحیح پر ٹیکنالوجی نے پہلو سے کیا تھا ان بیماریوں کو بیماری آتی لوگ مقصد سمجھتے مکہ بدلا چلے جاتے آج اللہ کا احسان کہ جانور کی بیماری کا علاج دیو کی بیماری کا علاج دیو کی عمر کی بیماری یہ بیماریاں آتی تھیں تو لوگ مرکز چلے جاتے تھے پتا نہیں لگتا وہ کیسے ملیریا آ کر مر گیا کئی بار آ کر مر گیا مقدر میں بھرنا تھا مر گیا آج اللہ کے احسانات کہ ہر چیز کے لیے ہزاروں روپے کے لیے اندر مال ملا ہو گیا اور انسان کی حالت بدلے ہیں اور انسان زندگی اور موت کے مشمکش میں ہے ایک انجیکشن دیا اچانک مال کھل گیا اور انسان کو اللہ تبارک تعالیٰ نے صحت دے دی اور نفع دے دی کتنے سارے احسانات ہیں کوئی گلی آپ نے کی ہے کہ جس گلی کے اندر ریت نہ پڑی ہو بالو نہ پڑی ہو سیمنٹ نہ پڑی ہو گائے کا کام نہ چلتا ہو مارول کا کام نہ چلتا ہو ایک سے ایک آلیشان مکانات ایک سے ایک قیمتی ویلی ہے کل جہاں پر ہم اس کو سلم کہتے تھے گھٹیا ایریا کہتے تھے ایک کم قیمت اندر جانے کے بعد آپ نے جگہ لوگ ہو جاتی ہیں کہ خالی یہ کوئی پاٹا علاقہ اور اسی طریقے سے آپ کا جو ارد گرد جو علاقہ ہے وہ دہلی وغیرہ اس زمانے میں یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ پسماندہ علاقہ ہے یعنی بگڑا ہوا علاقہ ہے اس صاحب سے مکان میں جانے کا استحکام ہوا سب کو دیکھ کر یہ معلوم ہو رہا تھا کہ کسی بادشاہ جہاں بنا کی چھت ہے کتنے لاکھوں سے اس چھت پر خرچ کر دیے گئے لوگ مارول بچھاتے ہیں کوئی اس پر بیٹھتا نہیں ہمارے گھر کے اندر اگر سب میں مرمر ڈالو آپ آئے مہمان بن کر میں کہوں کہ حضرت جلدی کر دیے نیچے اوپر دے دیں گے میری زندگی کا میں زمین پر بٹھا رہا ہے کروڑوں کا مارول ڈالیں گے چارے چٹارے ڈال کر اور پتھر پر پانچ اس کی پڑی جو ہے تیل ڈال کر مٹائیں گے تو بیٹھنے والا بھی عزت سمجھے گا اور بٹھانے والا بھی عزت سمجھے گا اس مسجد میں جو آپ بیٹھے ہوئے ہیں یہ جو چاندنی کا میٹ لگا ہوا ہے اس کے نیچے لاکھوں کا مارول لگا ہوا ہے کبھی اس مارول پر نہ سجدہ کیا گیا نہ اس مارول پر نماز پڑھی گئی نہ اس کے لیے کوئی فضیلت ہے کہ مارول پر سجدہ پڑھنے سے دو سجدوں کا اجر ہے اور مارول پر قرآن پڑھنے سے احتکاب کرنے سے سو احتکاب کا اجر ہے کوئی ان پتھروں پر نماز نہیں پڑھتا لوگوں کے پاس حضور کا پیسہ ہے زیادہ پیسہ ہے اس لیے بیت الخلا کے اندر ایک صاحب نے بڑی اچھی بات کہی کہ ہم جب بیت الخلا کو جاتے ہیں تو کیا دعا کرتے ہیں اللہم انی اعوذ بک من الخبوث والخبائث گندے شیطانوں سے اور گندے خبیثوں سے میں پناہ مانگتا ہوں مسجد میں آتے ہیں تو کیا دعا کرتے ہیں اللہم فارغ اقوام ولا خبیث اے اللہ یہاں رحمت کے فرشتے آنے جانے کی جگہ یہاں برکتیں نازل ہونے کی جگہ یہاں سکون کی جگہ یہاں امن کی جگہ یہاں عافیت کی جگہ اے اللہ تیری توفیق سے میں تیرے گھر کے اندر داخل ہو رہا ہوں مولا میرے لیے رحمت کے دروازے کھول دے اور نکلتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں اللہم انی اسالک من فضلک اے اللہ تیری رحمت کے سائے میں تھا تیری برکتوں میں تھا امن کی جگہ عافیت کی جگہ سکون کی جگہ تھا مولا اب چھوڑوں کی جگہ میں جا رہا ہوں اب قدرین بازار کی جگہ میں جا رہا ہوں اب خلیلوں اور مصیبتوں کی دنیا میں جا رہا ہوں مولا وہاں بھی تو ہی حفاظت کرنا مجھے تیرا فضل چاہیے تیرے فضل کے بغیر شیطان مجھے اچھک لے کے مجھے تباہ کر دیں گے مجھے برباد کر دیں گے مولا اللہم انی اسالک من فضلک آپ بیت الخلا جاتے وقت کیا دعا کرتے ہیں اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث گندے خبیث ناکارہ شیاطین سے میں پناہ مانگتا ہوں یہ شیطان
بیماری ہوتی ہے اس سے خون کے خطرات بہنے کی بیماری ہوتی ہے اس سے عورت کی جو کاروائی کا ٹائم ٹیبل ہے وہ نکل جانے کی بیماری ہوتی ہے جاؤ لیڈیز ڈاکٹروں کے پاس جا کر میری عورت کی مہاراجی ٹائم پر نہیں ہوتی وقت سے زیادہ ہو جاتی ہے علی کے پاس میں آقا نے فرمایا کہ مرد عورت اگر دعا پڑھے بغیر چلے جاتے ہیں تو شیطان ان کی شرمگاہوں کے ساتھ کھیلتا ہے اور حدیث پاک میں آقا نے فرمایا عورت کو ماہواری کی جو بگاڑ پیدا ہوتی ہے اس کو حدیث میں آقا نے فرمایا فإنها من سوء الشیطان یہ شیطان کی رگڑ کی وجہ سے ہے شیطان رگڑ رہا ہے اس کے گھر میں جائیں اور دعا نہ پڑھیں تو شیطان اور اس انسان کی شرمگاہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا اور اگر دعا پڑ جاتا ہے تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ شیطان انسان کو دیکھ نہیں پاتا اور اس کی شرمگاہ کو دیکھ نہیں پاتا اب تو میوزک سسٹم لگایا ہوا ہے اب بیت الخلا میں جانے کے بعد شبر ایسا لگایا ہوا ہے معلوم ہوتا ہے کہ یہ لینڈلائن کا فون ہے اٹھا کر بات کرنے کو ہی جاتا ہے ماحول ایسا ہے کہ ایک شرمگاہ شاندار مرتبہ نظر آئے وہ پتھر میں نظر آئے دائیں دیوار پر نظر آئے بائیں دیوار پر نظر آئے اپنے شیطان کو خوش کر رہے ہیں ہم دعا پڑے بغیر تمہارے بیت الخلا میں اور تمہارے شہر میں داخل ہوئے ہیں تم ایک شرمگاہ سے کیا فون کھیلو گے یہ دیکھو اس ماحول میں میری بیوی میری اماں اور میری بیٹی کی چار چار شرمگاہیں نظر آ رہی ہیں یہاں بھی دیکھو یہاں بھی کھیلو یہ بھی کرو وہ بھی کرو اب بھی بادشاہ ہے کہ ٹائم پر جو ہے حلف نہیں رکتا نکاح وقت پر نہیں رکتا اب وقت کی پابندی نہیں ہوتی سنا ہوتا ہے سنا ہوتا ہے حلف میں آیا یہ کسی معمولی دنیا کے حکیم جانوری جانی نے اور حکیم اجمل خان کا نسخہ نہیں کائنات کے حکیموں کے حکیم اور طبیبوں کے طبیب اور امت کے حکیم اور امت کے ڈاکٹر امت کے وہ مجھے جو ہماری ماں اور ہمارے باپوں سے زیادہ مہربان ہیں انہوں نے فرمایا شیطان کی رگڑ کی وجہ سے ہوتا ہے تو یہ جو انسان بناتا ہے کوئی روٹی کو مار کر کوئی چکن کو مار کر کوئی مرغ اور مسلم کو مار کر کوئی بریانی کو مار کر نہیں بناتا بلڈنگ ہے بلڈنگ کیوں بناتا ہے لڑنے کا کھا کر جو پیسہ بچتا ہے خلیل الباس میں آتا ہے وہ عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے ہزار مرتبہ یہ بات آپ کے ساتھ بیان کی انسان کا بدترین پیسہ وہ ہے جو انسان مٹی میں اور پتھر جیسا لگاتا ہے کوئی گلی مجھے بتا دو حضرت کی قیاس ہے جہاں تعمیر کا کام نہیں ہو رہا ہے کیوں ہو رہا ہے اس لیے ہو رہا ہے کاغذ پیسہ مل رہا ہے اللہ تبارک تعالیٰ آج کے زمانے کے اندر فراوانی دے دیا ہے ہمارے آقا حضرات ہمارے جانیا نانیوں کو پوچھئے کہ کبھی جو ہے وہ گٹا کھا کر کبھی جو ہے وہ ستو کا آٹا کھا کر کبھی جو ہے وہ پہلی پٹیاں بلیاں کھا کر کبھی ایک پیارہ دودھ پی کر کبھی دو کھجور کھا کر ایک ایک چیز گزار دیا کرتے تھے پورے محلے کے لیے دلہن کا صرف ایک جوڑا ہوا کرتا تھا وہ جوڑا گھر گھر گرا کرتا تھا سرخ جوڑا شادی کے بعد پھر اس جوڑے کو مزہ دیا جاتا تھا ہر گھر کے اندر بٹھانے کے لیے کٹالیاں نہیں ہوتی تھی برتن نہیں ہوتے تھے ایک سے چار مہمان بڑھ کر آ جاتے بڑوں کے گھر کے برتن منگا لیتے کبھی شکر بنا لیتے کبھی چائے یہ سب خرچ کرنا کرتا تھا بڑھ جان کا ہمارے مسلمان گھرانوں میں دو چمچے شکر دے دو ایک چمچہ چائے کا بتا دے دو ہلدی نم ہو گئی دے دو ایک مٹھی نمک دے دو مہمان آنے پر نہ برتن ہوتے تھے نہ نمک ہوتا تھا نہ شکر یہ پکڑ پاتا آج پیسہ اتنا بچا ہے کہ آدمی اپنے پیر و مرشد اپنے استاد کے تحت بیت الخلا کے اندر لاکھوں کا کاروبار لگا رہا ہے اور اپنی بیوی کی شرمگاہ کو چار چار جگہ دکھا کر شیطان کو پرمیشن دے رہا ہے انوتی دے رہا ہے میری ایک بیوی ہے اور شرمگاہ ہے چار ہے اس سے تم کھیلا کرو اور اس سے تم چھٹا کیا کرو اتنی بے منے اور اتنی
وہ تاریخ والا ہوگا، وہ تاریخ والا ہوگا،
دیا، آرام دے دیا، ایک چھوٹی سی بات ہے کہ نئے زمانے کی عورتیں، میں نے آپ کو بتایا گھروں میں بھی تو خانہ نہیں ہوتے تھے، گھر کے اندر ٹوائلٹ کرنا، استنجا کرنا، آج ہمیں ہم بہار کے جھارکھنڈ کے دور دراز علاقوں میں جاتے ہیں، بڑی شرمندگی ہوتی ہے، اور ایک استنجا کرنے کے لیے آگ میں بیٹھ کر دستیوں بھی پکڑ کرنا پڑتا ہے، ان کی استنجے کو جاتے کہاں ہیں؟ تو کہتے ہیں کہ ہم جو ہے جنگلوں میں جاتے ہیں، ہم وہیں پر جا کر پیشاب کرتے ہیں، باہر کرتے ہیں، صبح سویرے جب ہم بیان کر کر رات کے دو ڈھائی بجے نکلتے ہیں ایئرپورٹ کے لیے یا ریلوے اسٹیشن کے لیے، راتوں کے اندر عورتوں کی قطار ہے، کسی کے ہاتھ میں مٹی کا لوٹا، کسی کے ہاتھ میں مسجد کا لوٹا، یہ کہا جا رہی ہے یہ دین کا اجانا ہونے سے پہلے اپنی عادتوں کو پورا کرنے کے لیے یہ جنگلوں کا رخ کر رہی ہے، پیڑوں اور پہاڑوں کا رخ کر رہی ہے، ہر کہیں کا کون سا ایسا گھر ہے، کون سا ایسا بیڈ روم ہے جس کے اندر اٹاس باتھ روم نہ ہو، آپ سب اندازہ لگائیں کہاں رات کی تاریخ سے کا انتظار کرنا اور اندھیرے تک اپنے پیشاب کو عورتیں روک کر رکھنا، اپنے ماہانے کو روک کر رکھنا کہ مرد کی نگاہوں میں مرنا پڑے، اور جنگلوں میں جا کر پیڑوں کے پیچھے ہو سکتا ہے بچھو آ جائے، کیڑے مکوڑے آ جائے، ہو سکتا ہے لکڑا پتھر آ جائے، اب کہاں یہ کہ اٹاس باتھ روم کے اندر گئے اور نیٹمنٹ بیت الخلا کے اندر بیٹھ کر عورت آج اپنی عادت کو پورا کر لیتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کی کتنی نعمتیں، کتنی آسائش ہیں، کتنی راحتیں جتنی آج ہیں شاید کسی زمانے میں کبھی کے لیے نہیں ہو، لیکن جتنا آج انسان دکھی ہے، جتنا آج انسان پریشان ہے، جتنا آج جو ہے بیمار بیماریاں سناتا ہے، مرد کو پوچھو مصیبت کے رشتے بھی بیان کرے گا، عورت کو پوچھو سر کے بادل سے لے کر پیر سے ناخن تک اور اصل ہے ایک ایک بیماری گرائے گی، انسان کا خرابی کی اگر 40 رکعت نہیں ہو تو 40 رکعت کے اندر ان بیماریوں کی تلاوت کی جائے گی، ایسے نئی نئی بیماریاں اندر کی، باہر کی، اسکن کی، آنکھ کی، کان کی، ناک کی، دیوری کی، اور اپنے پیٹ بھر کر بچے پیدا کرتے تھے، ہر کیلنڈر کے ساتھ بچہ آتا تھا، 1.25 روپے میں 1.5 روپے کے اندر دیوری کا خرچہ ہو جاتا تھا، نہ بچوں کو پتا چلتا تھا، نہ گھر کے مردانوں کو پتا چلتا تھا کہ بچہ ہوتا کیا ہے، بچے پوچھ کے لیے ماما کہاں سے آیا ہے، تو کہتے ہاسپٹل سے لے کر آئے، داری اما لے کر چلی گئی، بچے بھی اس زمانے کے بھولے بھالے تھے، سمجھتے کہ داری اما بچے کو لے کر چلی گئی، بچے بھولے بنے کے ماں کو پوچھتے اما ہمیں رکھنے کی داری اما، تو ماں پہلا کر سہلا کر، اب گھر کے کتے کو بھی پتا ہے، گھر کے ڈرائیور کو پتا ہے، گھر کے کار کے ڈرائیور کو پتا ہے کہ میڈم صاحبہ کے پیٹ میں کتنے مہینے کا بچہ پک رہا ہے، اس کی آنکھ کمزور ہے، اس کا دل کمزور ہے، وہ ڈاکٹر کے پاس گئے، وہ اسٹڈی کرانے گئے، 1.5 لاکھ روپے صحیح کا خرچہ، آپ ریٹن جب کوئی معمولی آپریشن سے معمولی جو ہے ڈلیوری نہیں ہوتی، ایک جو ہے پلیٹ ہوتا، ایک تانا ہوتا، جس کے اندر جو ہے بھارنے میں سامان ہوتے ہیں، نچے کا بچے کا خرچہ ہو جایا کرتا تھا، اب جو ہے پورے اڑوس پڑوس کو پتا کہ بلا میڈم طالبہ کے پیٹ میں کتنے مہینوں کا ہوا ہے، ابھی تک بولتے ہیں کہ کچھ مہینے گزرنے کے بعد پڑوس کی عورت نے آپس میں گفتگو ساری ہو کو اتنے بھی اور ہم نے سنا اس وقت اس کو جو ہے کھائے ہونے لگی، اب تک جو بچہ نہیں مہینہ ہوا، بچے پیٹ بھر کر ہوتے تھے، گھر بھر کر ہوتے تھے، گھر کے بڑے ہوتے تھے، گھر کے چھوٹے ہوتے تھے، بھائی بہن ہوتے تھے، یہی فیملی ہوتی تھی، بڑے چھوٹوں پر شفقت کرتے تھے، چھوٹوں کا بڑا بڑوں کا احترام کرتے تھے، احترام کرتے تھے، دلوں میں عظمت کی محبت کی نیند کو چھڑتے تھے، ایک بڑی بڑی ٹوپیاں ہمارے بڑے نکال سے آپ اس بدن کے اندر مار دے، وہ تصویر پڑھتے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، بچے نیچے تصویر پڑھتے ہوئے جاتے تھے، ایک عجیب روحانی ماحول تھا، ایک سکون کا ماحول تھا، ایک امن کا ماحول تھا، ایک سائے چلے ہر اسلامی رہتی ہے، ایک سانس ہے ایک مہوس ہے، ایک دین ہے ایک رات ہے، ایک کڑوا ہے ایک میٹھا ہے، بھائی تمہارے بھائی صاحب کو مجھے معلوم نہیں، میں 3 سال ہوا ان کے چہرے کو دیکھ کر، تمہاری بھارت طالبہ کا بارے میں ہم نے سنا ہاسپٹل میں، معلوم نہیں زندہ ہے کہ مر گئی، ایسی زندگی نہ زمین میں دیکھی ہوگی نہ آسمان میں دیکھی ہوگی، گلی کا کتا آج کے انسانوں کی پریشانی کو دیکھ کر، آج کے انسانوں کی مصیبت کو دیکھ کر کہتا ہوگا اللہ ہے اے اللہ میرا شکریہ، یہ بھوک کی زندگی، یہ حسد کی زندگی، یہ پینے کی زندگی، یہ کپٹ کی زندگی، اس سے بہتر ہے کہ تو مجھے کتا بنا دیا، ایک وقت ٹھنڈی کھا لیتا ہوں اور ایک وقت تیرا شکریہ کر لیتا ہوں، مر جاتا ہوں تو مجھے حساب بھی نہیں، کتاب بھی نہیں، مجھے آزاد قبر بھی نہیں، مجھے کلمے کی موت بھی معلوم نہیں اور بغیر کلمے کی موت بھی معلوم نہیں، اے اللہ
اسے دیکھے تو اسے ہوتا نہیں، اسے دیکھے تو اسے ہوتا نہیں، ایک نرم بھاوت ہے، یہ دونوں آپس میں ایک جنت ہے ایک جہنم ہے، ہر ایک ہر جگہ بھاری بہن ہے، ایک جو ہے عید ہے اور ایک رات ہے، کہیں کسی کی ملتی ہے، عید ہوتی ہے، عید مبارک، عید مبارک، ملے تو ملے، دعوت کیے تو کیے، لیکن ملوں کے اندر صاف زمین اور صاف آسمان کی دھول، گلے دل سے ملتے دل میں سمجھتے ہوں گے کہ کمبل ستر سال کا ہو کر ابھی ہے، سارے پہلے کے جھوٹے چلے گئے، حرامی جو ہے ابھی سارا ہڈیاں توڑنے کے لیے ہمارے گھروں کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اللہ کی وطن گلی کے کتے اور سور اور سلاؤں کے اندر اڑنے والے پرندے ہماری حالتوں کو دیکھ کر ہمارے دلوں کے اندر جو بھوک ہو کر بھرا ہوا ہے، انسانیت کا ڈرامہ نکل چکا ہے، اپنا نکل چکا ہے، چھوٹے گھروں کا احترام نہیں اور بڑے گھوڑوں پر شفقت نہیں، پہلے بڑے گھوڑے کو دیکھتے تو چھوٹے گھروں کو جگہ دار سایا دار دادا لانا کہہ کر لپٹ جاتے، وہ سامنے کیا کرتے تھے، وہ پبلک کیا کرتے تھے، اگر کچھ بھی نہ ہو سب پر ہاتھ پھیر کر دعائیں کیا کرتے تھے، اب کام کرے جوتا نکالتا ہے، ماں بھر کی گالیاں دیتا ہے، بڑا شریر آ گیا ہے، بڑا گنا آ گیا ہے، دادا اپنے پوترے کو چاہنے کے علاوہ، نانا اپنے نواسے کو چاہنے کے علاوہ، یہ ماں باپ اپنی پیدا پیدا شدہ یہ جو غلام جو ہے اولاد ہے جس نے ان ماں باپ کو غلام بنایا ان کو چھوڑ کر دنیا میں دنیا ہے نہیں اور کوئی دنیا نہیں، دادا کے پوترے، نانا کے نواسے، ماں باپ کے بچے، یہ چھوڑ کر دنیا میں، شادی میں دیکھو ماں چھین چھین کر بچے کو کتے کی طرح تھوک تھوک کر کھانے رہتے، میرے بیٹے کو نظر لگے کتے کی طرح کھاتا ہے، گھنٹے کی طرح کھاتا ہے، اور ادھر ادھر دیکھ کر پلاسٹک کی کوٹری کے اندر کھانا بن کر میرا بچہ کھانے سمجھے میں وہ برابر کھا جائے، تین رنگی کا کتے کا کھانا کھا لیتا ہے، اس کے لیے صرف خود رنگی کی زندگی، اور بچے بچے نہیں، اور انسان انسان نہیں، کوئی کھایا کوئی نہیں کھایا، کوئی بھوکا چلا گیا، آپ آتے ہی جیسے جس مردے پر کھپٹتا ہے ایسے ہڈیوں پر کھپٹتا ہے، اللہ کی قسم ہم زیادہ چھوڑ رہے ہیں، جو ہے اس چیز کو دیکھ کر لاٹھی پیدا ہو گئی، کھپٹتا ہے بات وہاں حضرت کے مارے قابل رہ جاتا ہے، آدھا مئو میں کھا کر چلا جاتا ہے، انسانیت کے جناب سے نکل چکے ہیں، اللہ کیا ہوتا ہے اب جو ہے ایک سارے بنے ایک اپارٹمنٹ کے اندر کئی جو ہے عمدے رہتے ہیں کامیاب رہتے ہیں، ایک آدمی کوریئر والا وہ ٹی وی کی ڈلیوری لینے کے لیے واشنگ مشین اور فریج کی ڈلیوری لینے کے لیے غلطی سے دوسرے کے کائن سے کرا دیتا ہے کہ صاحب منور صاحب آپ ہیں، تو کہتا نہیں کیا آپ جانتے نہیں میں نہیں جانتا، ہاں یہ بغل کے گھر میں وہ کئی جو ہے نسیوں سال سے رہتا ہے، پڑوس کے گھر کو پڑوس والا نہیں جانتا، نہیں بھی ہمیں ہمارا کیا نام نہیں، ہماری نماز ہوئی، ہمارے رشتے داری ہوئی، کون نکلا ہے کون مر رہا ہے، ابھی کے پاس میں آتا ہے جو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا، وہ آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا، ننڈے کی تر کتے کی طرح پالے اور اس کا پڑوس بھوک سے سو جائے، میرے آقا نے تعلیم دی کہ اگر تمہیں سہولت ہو تو اپنے پالن کی ہنڈیا میں تم پانی بڑھا دو، چھوڑنے کو بڑھا دو تاکہ پڑوس والوں کی بھی کو تکلیف نہ ہو، کہ ہم رات بھر پر کھا رہے ہیں، ہم پانی کر رہے ہیں، کہیں کو تکلیف نہ ہو، تاکہ بڑھا دو چھوڑنے کو بڑھا دو اور وہ شوربا پڑوس تک پہنچاؤ، صحابہ فرماتے ہیں یہ پڑوسیوں کے بارے میں کتنے حقوق بیان کیے میرے آقا نے، صحابہ فرماتے ہیں پڑوسیوں کے بارے میں قرآن اور حدیث کے اندر کتنے احکامات آئے، کتنے احکامات آئے، صحابہ کو شک ہونے لگا کہ جیسے مرد کے مرنے کے بعد بیوی کو جائیداد میں حصہ ملتا ہے، بیوی کے مرنے کے بعد مرد کو ملتا ہے، ماں باپ کے مرنے کے بعد اولاد کو ملتا ہے، والد کے مرنے کے بعد بہن کو ملتا ہے، صحابہ کرام کہنے لگے کہ پڑوسیوں کے حقوق کی کتنی حدیثیں آئی، کتنی آیتیں آئی، اسلام میں اتنی تاکید آئی کہ ہمیں شک ہونے لگا کہ پڑوسی کے مرنے پر پڑوسی کو جائیداد میں کہیں اللہ حصہ مقرر نہ کر دے، آج کہتے ہیں نہیں مجھے معلوم نہیں میرے بغل میں کون رکھا ہے، میرا کام ہوا نہیں ہوا،
گا وہ اپنی خبر کو ڈھولے گا یہ اپارٹمنٹ کیا ہے یہ گھر کیا ہے یہ سکینہ مندر یہ عائشہ مندر یہ زینب مندر یہ شروع کے غلاموں کا تاج محل کیا ہے ایک زندہ خبر ہے اس خبر کے اندر اس کا عذاب وہ بھگت رہا ہے جس نے خبر والا دوسرے خبر کی حالت کو نہیں جانتا ایک خبر والا جنت کی کھڑکی اس کے خبر میں کھلی ہے اور بدل میں ایک خبر ہے اس کے خبر کے اندر بے نمازی اور گنہگار ہونے کی وجہ سے جہنم کی کھڑکی کھلی ہے لیکن ان کی کھڑکی کی گرد گرمی جہنم کی اس خبر میں نہیں آتی اور ان کے خبر کے اندر جنت کی جو کھڑکی کھلی ہے اس کی روشنی وہاں دیکھنے نہیں جاتی ایسے آج یہ چاندی بلڈنگ ہے یہ بلڈنگ ہے یہ کار یہ زندہ خبر ہے اس کی بیماری کو وہ دھو کر پی رہا ہے اس کی غربت میں وہ مر رہا ہے اس کی امیری میں وہ کاٹے مار رہا ہے اس کی سہانا زندگی اور آئے کی امیر میں وہ موج مستی کر رہا ہے اس کو کس کا پتا اس کو اس کا پتا نہیں انسانیت کا جنازہ نظر چکا ہے اخلاق کا جنازہ نظر چکا ہے اکرام باقی نہیں رہا احترام باقی نہیں رہا آئے تو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احساس کروایا ملم یرحم صغیرنا ملم یعصر کبیرنا بڑے شہیدنا جو ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کرے جو ہمارے بڑوں کی عزت نہ کرے آقا نے فرمایا وہ ہماری جماعت کی سے نکل جائے وہ امت محمدیہ میں رہنے کے لائق نہیں ہے وہ مسلمانوں کی جماعت میں رہنے کے لائق نہیں ہے ارے بھائی میں نے آپ کو بتایا کہ دنیا کے اندر جو سب سے مقدس ترین رشتہ ہے بہو کا رشتہ ساتھ بہو کا رشتہ یا نار میں نے بتایا تھا یہ امام اور مقتدیوں کا رشتہ امام غائب ہو جاتا ہے بیمار ہوا لنگڑا ہو گیا لولا ہو گیا آج کتنے شہر میں ہے امام جب قیام کرتا ہے پتا چلتا ہے کہ قیام کی وجہ سے وہ بیمار ہے آواز اس کی بند ہو گئی ہے متین ہو گئی ہے کوئی نہیں پوچھتا کیا حضرت آپ کی طبیعت خراب ہے یا کیا آپ جو ہے جتنے دنوں سے ناکام ہیں کہیں سوال یہ پوچھ لے رہے کیا کرے جا رہا ہے مقتدی جب امام کو نہیں پوچھتا تو پڑوس والا کافر کو کیا پوچھے گا اللہ کے حبیب پاک آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مریض ایک جو ہے عورت بیمار ہو گئی تھی اس کی بیمار گاڑی کے لیے جا رہے تھے صاحب اکرام نے پوچھا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہاں تشریف لے جا رہے ہیں فرمایا بنا یہود عورت یہودی عورت آپ سنگ میں ہے میں آپ یہود اور نصارا جتنے اسلام اور مسلمانوں کے دشمن ہے اس وہ دشمن عورت کی بیمار کاری کرنے کے لیے دونوں جہاں کا بادشاہ امام کو جب ملا سلطان کو ملا بیمار داری کرنے کے لیے اس دشمن عورت کے گھر جا رہا ہے صاحب اکرام نے عرض کیا ایسا کہ حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا کام سے ہے وہ عورت کون ہے آقا نے فرمایا بتا بھی کون ہے اتنا سنا وہ بیمار ہے کہنے لگے کہ یہ وہی عورت ہے جو آپ کے راستے کے اندر کانٹے ڈالا کر دے گی آپ کے راستے کے اندر کیچڑ ڈالا کر دے گی آقا نے فرمایا ہے تو وہ ایک انسان ہے ہم جو ہے ضرور اس کی عادت کریں گے سنا کہ ایسا کہ حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بیمار داری کے لیے گئے اس کی بیماری پوچھنے کے لیے گئے اس عورت نے کہا ایسا کہ حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ جان رہے ہیں مجھے کہا اسی طرح رکھتا ہوں فرمایا آپ ہاتھ بڑھائیے آپ کے راستے میں بھی کھانے ڈالا کرتی تھی چیزیں ڈالا کرتی تھی اور آپ نے بھی بیماری دیکھنے کے لیے آئے یقیناً اللہ کے قسم آپ کا مطلب جھوٹا نہیں ہو سکتا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ جو مذہب یہ اللہ سکھاتا ہو یہ تعلیم دیتا ہو ہم اس مذہب سے طریقے سے دور رہے کس طریقے سے اس زمانے کے دشمن اسلام کے حوالے سے نظر آتی ہوا کرتے تھے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ تھی کہ دشمنوں کے ساتھ بھی تم نیک سلوک کیا کرو خود سے سلوک کیا کرو ایک مہمان آپ کے گھر آیا اور آپ کو تعلیم دینے کے خاطر کہنے لگا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم مہمان کی خاطر کا وقت آپ کا دستور اور قانون یہ تھا کہ مہمان مسجد نبوی میں آ جائے تو آپ تسلیم کر دیتے ابو بکر تمہارے گھر میں بندہ ہے تم دو مہمانوں کو لے کر جاؤ عمر تمہارے گھر میں کتنا ہے تین کا چار کا ایک کا وہ کہتے ایک کا تم ایک کو لے کر جاؤ ایک مہمان تھا جس کو کوئی لینے کے لیے تیار نہیں اس کی شرارت اور اس کی بدماشی سارے لوگ جانا
اور معمول قسم کی سبزی پکانے لگتی ہے، میاں
ساتھ نے عرض کی کہ ہم نے دوسروں کا لحاظ کرنا چھوڑ دیا، ہم نے دوسروں کو پہچاننا چھوڑ دیا. حدیث پاک میں سب بڑے مانے آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی راحت اور اپنی آرام کا جو نسخہ بیان کیا، وہ نسخہ یہ نہیں بیان کیا کہ خود مٹی میں بن لو، خود کمانے لگو، خود کی اولاد کو کتے کی طرح کھلانے لگو، اور خود کما کما کر ہر جام کے اندر ایک کھانا کھولنے لگو، اور انڈیا کی ریاحوں کا کھانا اگر بھر جائے اس کا پیٹ، سوئٹر پیٹ کے اندر جو ہے کھانا کھول لو، انڈیا کی کمائی سے پیٹ نہ بھرے، برطانیہ میں ایک بچے کو بھیج دو، سعودی عرب میں ایک بھائی کو بھیج دو، ایک بہن کو کام والی بنا کر امریکہ بھیج دو، تاکہ وہاں کے خود سے ان کو بری بری نگاہ کے سامنے ہیں. یہ آج کا انصاف کر رہا ہے. حدیث یہ کہتی ہے اے لوگوں، اللہ کا رحم تم چاہتے ہو، اللہ کا کرم تم چاہتے ہو، سکون تم چاہتے ہو، عزت تم چاہتے ہو، عافیت تم چاہتے ہو، یہی کہا کہ ان چیزوں کو بڑھاؤ. پھر ہموں من کے ہر دوسروں پر رحم کرو، یا ہموں کو من کے سوا غریب مانوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا. آسمان کے رحم کو، آسمان کے کرم کو، آسمان کے رحمتیں اور برکتوں کو اگر تم ریسیو کرنا چاہتے ہو تو ایسی نہ جو لگانا ہوگا وہ دوسروں پر رحم کا آنٹینا لگانا ہوگا، دوسروں پر کرم کا آنٹینا لگانا ہوگا، اخلاق اور خود سے شروع کا جو ہے بچاؤ کرنا پڑے گا. جیسا تم دوسروں کے ساتھ سلوک کرو گے اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ وہ سلوک کرے گا. دوسروں کو ڈبانے کی فکر کرو گے، دوسروں کو دھوکا دو گے، دوسروں کے ساتھ وقت کی پابندی کرو گے، دوسروں کا قرض لے کر جمع ڈالو گے، یتیموں کا مال خرچ کر ڈالو گے، اور یہاں کا دل کے اندر ہاتھ اٹھا کر دعا کرو گے اے اللہ میری ضرورت کو اچھا کر دے، اے اللہ میرے اندر خرچ مجھے نجات دے دے. تم سر لے کر جاؤ گے تمہارے مرنے کے بعد کے قبر کو، اور مرنے کے بعد کی خبر کی مٹی کو نہیں گرنی رکھا جائے گا، تو اللہ جو ہے تمہارے اوپر سے خرچ کے بوجھ کو لے کر ڈالا جائے گا. مانوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا، آسمان والا تم پر کرم کرے گا. انسانیت اخلاق کا جو سبق اور جو کتاب ہے پڑھایا جا رہا اس کو اللہ کے قرآن نے کلام پاک کے 29 کے بارے میں رب کائنات نے کہا نور والقلم وما یسطرون ما انت بربك بمجنون وانك لعلی خلق عظیم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نور کی قسم کھاتے ہیں، ہم اس خلق کی قسم کھاتے ہیں جو تقدیروں کو لکھنے والا ہے، اور قلم قسم کھا کر کہتے ہیں انما لعلی خلق عظیم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنا سے سب سے بلند مرتبے پر آپ آئے ہو، جس جو ہے قوم کی قوم کا نہیں، جس امت کا نہیں، اللہ نے اس کو یہ خطاب دیا انما لعلی خلق عظیم کہ وہ اپنا سے سب سے بلند مرتبے پر فائز ہے. آج ہر بھائی کا، انسان انسان کا، پڑوس پڑوس کا، خاندان والے کا خاندان والے کا، پوچھو جا کر میری اما بیمار ہے ذرا دوائی کے لیے پیسے دے دیں، اتنی بڑی فقیر بتائے گا جی چاہے گا کہ خود سے آگے کا گھوڑی ملا کر واپس آ جائے. پھر قریب میں بچے کی شادی ہوگی اور بیٹی کی ودائی ہوگی، دیکھ کر آپ کے کٹ جائیں گی کہ بھی وہ انسان ہے، کل میں اس کے پاس تقاضا لے کر گیا تھا، خون کے آنسو رویا تھا اور مصیبت کا دریا بہایا تھا، آج دیکھو کتنی نعمتیں اس کے پاس ہیں اور کتنا خراب میری کے ساتھ یہ شہر بہن کرایہ کر دیا ہے، یہ کلیانا منڈپ دیا ہے، گھنٹے دو گھنٹے کی کار والی کے لیے لاکھوں روپے یہ خرچ کر دیا ہے، میری ماں یہ انجیکشن کے لیے تڑپ رہی تھی، میرا بچہ اسکول کے ایڈمیشن کے لیے تڑپ رہا تھا، آج کتوں کو ہڈیاں کھلانے کے لیے، آج پھیڑوں چاروں اور سیاسی کتوں کا پیٹ بھرنے کے لیے اتنے قسم کے کھانے مرغ ہیں، دسیوں قسم کا مرغ پکا ہے، بریانی ہے، حیدرآبادی بریانی ہے، سعودی بریانی ہے، ایرانی بریانی ہے، مٹن بریانی ہے، چکن بریانی ہے، میرے بیگن بریانی ہے، مٹنے ہیں، سینکڑوں قسم کے ہیں. مولا کیا یہ وہی آدمی ہے جو میری ماں کے انجیکشن کے لیے پیسے نہیں کیا تھا، میرے بچے کے اسکولی کے داخلے کے لیے کتابوں کے لیے فیس نہیں کیا تھا، آج میرا بچہ بکن کے ہوٹل میں جا کر ہیئر کرانوں کے جھوٹے برتن دھو رہا ہے. مولا میرے بچے کی شہادت کا میرا بچہ کتنا ہیٹر ہو گیا، میرا بچہ جو ہے آج جو پکا ہو گیا، میں نہیں یہ ذمہ دار ہے. اللہ نے میرے بچے کی امانت اسکول کی اس کے جیب کے اندر رکھی تھی، اللہ نے میرے بچے کی میری ماں کی دوائی کی انجیکشن کی قیمت اس کے جیب میں رکھی تھی، میری ماں کے جنازے کا ذمہ دار میرے
لیکن اس
کے کمرے میں ماتم ہوتا ہے یہاں سے نکلتے ہیں لیکن اس کو پتا نہیں ہوتا یہ انسانیت ہے یہ اللہ ہے پیاس کے جلانے کا ماحول ہے دلی کے اندر جہاں پر پورا ایک علاقہ ہے یہ علاقہ مسلمانوں کا علاقہ ہے ایک اخبار آتا ہے یا چیز آتا ہے اس کے اندر سرخی لگائی گئی جب قیامت آ گئی ہم آئے لوگ کیسے ہو گئے کہ قیامت کہاں آ گئی ہم نے کیا نہیں لائی قیامت کے لیے نہ نمازیں درست ہیں نہ روزے درست ہیں نہ اخلاق درست ہے مولا اگر قیامت آ گئی اور حساب و کتاب قائم ہو گیا میزان قائم ہو گیا اور انصاف کا ترازو لگا لیا گیا مولا نہ داڑھی لایا ہے نہ چہرہ ہی لایا ہے نہ ظاہر ہے نہ باطن ہے کہیں بھی قیامت آ گئی یہ آپ کے جملے بڑے سسپن سے کہ دیکھیے خبردار ہو گیا اس کو جھوٹا گروانا نہ پڑے کمزور گروانا نہ پڑے ہم تو سمجھے کہ یہ قیامت بتا ہی دے گا اور یہ ظاہر ہی کر دے گا کہ ہم جو ہے 2011 میں 2012 میں بروز جمعہ صبح میں حضرت اسرافیل کو رکو کی لیں گے لکھتے اس نے بھی قیامت کا پتا بتایا میرے رب کی قسم اگر قیامت آتی تو ہم سہ لیتے لیکن اس قیامت کو ہم برداشت نہیں کر پائے جہاں پر پورا دلی کے ایک علاقے کے اندر دلی کے نام سے پتا چلتا ہے اخبار والے نے جلیل والے نے اور نیاسی والے نے نام کا ذکر نہیں کیا ہے کہ یہ نام قیامت والا کس نے کیا ہے نام تو نہیں بتایا لیکن باہر کی محفلیں ہیں کیونکہ اس محلے میں عظیم کی سزا والی مسلمانوں کی لگتی ہے لگتا ہے کہ کسی مسلمان کا نام ہے لکھا ہے کہ ایک جو ہے 25 سالہ نوجوان جو اپنی بیوی سے لڑ کر دادی کے ماں کا رکھتا تھا جس کے ماں باپ کا انتخاب ہو چکا تھا دادی کی عمر 80-85 سال کی تھی اور یہ دادی وہ تھی جس نے اپنے پوترے کو پالا پا کر بڑی کیا تھا کئی گھروں کے اندر جا کر بدل ہو کر کئی بھیک مانگ کر یہ دادی ہماری تھی یہ دادی باپی تھی یہ دادی اس کی سرپرست بھی تھی یہ دادی اس کی جنت بھی تھی یہ دادی سب کچھ بھی سرمایا اس کے خاندان کی لیکن یہ سوچ کر آپ کہیں گے اگر آپ کے اندر سیرت ہوگی حیا ہوگی جھڑپ ہوگی کہ مولا اس قیامت سے بھی اسی قیامت دے دیا ہوتا اس قیامت کا سامنا نہ کر لیتے اخبار میں لکھا ہے کہ صبح سویرے 4:30 بجے دادی کے سیکھتے ہوئے رہنے کے لوگوں کو جگا دیا ہائے میرے پوترے نے میری عزت کو لوٹ لیا 25 سالہ پوترا جسے یہ ماں بن کر باپ بن کر بھیک مانگ کر سڑکوں پر ناپی کے بعد یہ جو ہے لوگوں کے سامنے سب سے سوال دراز کر کر جس کو پالا تھا پرورش کیا تھا آج زمین نے اس منظر کو دیکھ لیا آج آسمان نے اس منظر کو دیکھ لیا کہ اس ماں کو اس دامی کو اس سرپرست کو جس نے اس کے لیے سب کچھ مشاور کر لیا تھا لوگوں سے بھیک مانگ کر آج اسے اس مہان تک پہنچایا تھا یہ وہ زمانہ ہے کہ جس کے اندر ماؤں کی قدر نہیں ہے دادی کی قدر نہیں ہے کوئی بھائی اور اس جو ہے پوترے کو اس نوجوان کو گرفتار کر کے لے گئی یقینا اس خبر کے پڑھنے کے بعد میں نے کہا مولا اس سے پہلے قیامت آ جائے آقا کے روزے میں ہمیں یہ اطلاع پہنچے گی کہ اے آقا جس امت کے لیے حضرت کو قربان کر دیا جس امت کے لیے حضرت کو قربان کر دیا اے آقا جس امت کے لیے شیخ پر آپ نے پندر مانگے اے آقا جس امت کے لیے آپ کے دندا نے مبارک نہیں کیا اے آقا جس امت کے لیے آپ کے بیٹے حضرت زبیرہ شمشاد کے اندر تلوار کی بچے برداشت کر کر اس نے جانے کی حضرت لوٹ کیا آج وہ امت کا پودرا اپنی داری 84 سال کی 80-85 سال کی داری جس کو گلی کے کتے کے احترام کرنے ہوں گے عزت کرنے ہوں گے آقا کے دل کو کیا ٹھیس پہنچتی ہوگی اور آقا کے دل کو کیا جو ہے پہنچتا ہوگا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ ہے آج امت کی حالت تو اللہ کا عذاب نہیں آئے گا تو کیا ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکتیں نہیں ہٹے گی اور رحمتوں کا سایہ نہیں ہٹے گا تو کیا ہوگا میں نے اسی ترجمہ آپ کو بتایا تھا ہماری ایمانی حیثیت ہماری ایمانی حمیت کچھ نہیں رہی جب انسانیت نہیں رہی تو کسی مکے کے سامنے سپر رحمت ڈالنے سے کیا ہوگا کہیں کوئی فساد ہو کہیں کوئی گڑبڑ ہوئی کہیں مسلمان جلوس نکالنے کی کوشش کی کہیں کسی نے اخبار کے اندر کوئی مذہبت والا بیان دیا کہیں کچھ نہیں ہمارا ایمان بڑھ چکا ہے ہماری حمیت ہماری حیثیت کا جنازہ نکل چکا ہے حدیث پاک میں آپ آئے فرمایا ایک زمانہ آئے گا کہ زندہ سیرت والا قبر پر حال رکھ کر کہے گا کہ مولا آج میں قبر کر کر اٹھا کیا ہو گیا ہماری حیثیت کو سپر کاٹ کر جھٹکاٹ کر مارا جا رہا ہے لیکن کوئی جلوس نہیں نکلتا کوئی بیان نہیں نکلتا مولا یہودیوں کا کتا بھی کبھی بنتا ہے یہودی کوئی انسان پوری دنیا میں بنتا ہے پورے یہودی جاتے ہیں
ماں کا اس دولت کا ان گلیوں کا کوئی اعتبار نہیں ہے بل اللہ کی عزت تو بڑی ہوتوں گی اس دن اللہ کے لیے اور اس دن اللہ کے رسول کے لیے ہے. میں آپ کو ملک کا جمعہ رکھ دیا تھا کہ ایک وقت کا گورنر تھا لیکن وہ گورنر بغداد کی گلیوں کے اندر ایک وقت وہ آیا کہ سیکھ مانگنے لگا. وہ حالت سے وہ حالت آئی لیکن یہ حالت اس لیے نہیں آئی کہ شاہ نے پانچ کتاب اپنی حکومت چھین لی. بات یہ تھی کہ مریض بن عبد المریض کا زمانہ تھا حکمرانی کا. اس زمانے کے اندر دور دور تک اسلامی دہشت لہرایا گیا تھا اور اسلامی مملکت بڑی ہو چکی تھی. تو مریض بن عبد المریض حکمران مانتا تھا اس کو کانگریس کا ہی گورنروں کی طرف سے کہ کچھ گورنر اپنی کرایہ کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں اور کچھ گورنر بہت ظلم و ستم کر رہے ہیں اور آخر انہوں نے دم کر رکھا ہے. تو ان کا ایک وزیر اور وزیر بن عبد الغنی کا ایک وزیر تھا. اس زمانے میں ایک بادشاہ کتنے علاقوں میں جائے گا, مہینوں مہینوں کا سفر تین تین چار چار مہینے سفر کر گئے کسی میں زندگی گزر جائے گی. تو وزیر بن عبد الغنی نے کہا کنٹرول میں جانے کے لیے بادشاہ اپنے فرما رواؤں کو یہ حکم تم جاری کر لو کہ گورنروں کو بادشاہ انعام میں لگا دے گا, سارے گورنر بادشاہ کے محل میں جمع ہو جائے, جس کی کارکردگی اچھی ہوگی بادشاہ ان کے انعام سے لگا دیں گے. تو چنانچہ سارے گورنر آ گئے, بادشاہ جس کی کارکردگی اچھی تھی اس کو انعام سے لگا دا اور جس کو انعام نہیں ملا وہ سمجھ گیا کہ بادشاہ مجھ سے خفا ہے. پھر دوسرے دن بادشاہ نے ان لوگوں کو جن کو گرین لباس گویا گرین کارڈ دیا, وہ گرین لباس ہلا لباس اس بات کی علامت تھی کہ وہ بادشاہ کے دم چاہے مل سکتے ہیں. کوئی دربار اور کوئی وزیر ان کو درمیان نہیں آ سکتا. ان لوگوں کی اس نے دعوت کی مریض سے یہ ہے اپنے مریض میں دوسرے دن جن لوگوں کو انعام ملا بنا کے آپ کا گورنروں کی دعوت کی دعوت کے لیے بیٹھے ہوئے تھے بادشاہ ان کو خطاب کر رہا تھا. تو انہوں نے ایک گورنر کو چیز کا اب چین جو آئی تو ناک میں کبھی کبھی بھیٹ آنے لگتا ہے. اس نے بہت کوشش کی اس نے چین کو دبانے کے لیے لیکن جو ہے وہ چین آنی ہی تھی ناک میں گندگی آ گئی اب دیکھا نظر اس میں کچھ بھی نہیں ہے. تو بادشاہ نے جو ہلیا لباس گرین کارڈ کا جوڑا پہنایا تھا اب اہستہ سے اٹھا کر اس نے ناک صاف کر دیا. بس اس میں ایک ہی بات یہ تھی کہ بڑی بیٹ نے عبد الملک اسی وقت اس کو دے دیا جبکہ مجھ سے جو ہے ناک صاف کر رہا تھا. خفا ہو گیا, میرے کپڑے سے شاہانہ خلط سے اور نام کے جوڑے سے ناک صاف کرتا ہے, نکل جانا تم میرے دربار سے. بٹا پرانی کرتا کہ مجبور کیوں نکل گیا. آج میری بات مجلس ختم ہو گئی. دوسرے دن نہاون کے نہاون ایک علاقہ ہے وہاں کے گورنر نے بادشاہ کو پیغام دے دیا کہ بادشاہ جہاں بنا نہاون کے گورنر آپ سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے آگے نہیں نکلا کے وہ نہاون کے گورنر آئے, ان کا نام تھا ابو بکر شیری. آنے کے بعد انہوں نے کہا بادشاہ اگر تمہیں دیکھو ٹھیک انسان کے اختیار میں ہے یا اختیار سے باہر ہے, تم لا سکتے ہو ٹھیک کر نہیں نا, وہ تو ایک اللہ کی طرف سے تھی تو تم نے اس پر گرفت کیوں کی؟ اگر تمہیں گرفت کرنا بھی تھا تو تنہائی میں بلا کر سمجھاتے تھے وہ بھیا کہ یہ بادشاہ کے دماغ سے ریٹ صاف کرتے ہو تم تنہائی میں سمجھا سکتے تھے. ایک تو ٹھیک انسان کے خاتون میں نہیں اور دوسرا تم نے سارے لوگوں کے سامنے ذلیل کیا. ولید بن عبد الملک جواب میں آ کر پوچھنے لگا کیا وہ بغیر چلی تم سے بات کرنے کی بدبو آ رہی ہے, تم بادشاہ سے سوال جواب کرتے ہو, خبردار تم میں تمہیں قریب کر کے نکال دوں گا. ابو بکر شدید نے کہا بادشاہ میں سامنے میں رہ کے نکلنے کے لیے آیا, تمہیں کل جو اپنے درباری کو گورنر کو نکالا اللہ نے اس نے میرے لیے عبرت کے لیے سبق دے دیا. وہ یہ ہے کہ جب بادشاہ کے لیے ہوئے لباس کی ذرا بھی بے سمجھی سے انسان وقت کے بادشاہ کے دربار سے نکلتا ہے اللہ نے بھی انسانیت کا لباس دیا ہے. ہم اس کی نائمری کریں تو ممکن ہے کہ رب العالمین
جب آتے لوگ کچھ نہیں کہتے، کچھ دنوں تک کھلاتے پلاتے سناتے، نہ نماز کرواتے نہ ذکر کرواتے، وہ ماحول کو لے کر خود پربت کرنے لگتے. کچھ دن بیت گئے، عشاء بیت گیا، حضرت جنید سمدانی رحمۃ اللہ علیہ ابو بکر صدیق کو پوچھا، ابو بکر بتلائیے کیسے آنا ہوا، کون ہے آپ کی تعریف کیا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا میں نہاونی آٹے کا گورنر تھا، حضرت زیاد رحمۃ اللہ علیہ کے پاس گیا، حضرت زیاد نے آپ کے پاس بھیجا. او ہو گورنر ہو، بہت میل ہوگا، بہت گندگی ہوگی، دل میں بڑی خلاصت ہوگی. تو اس زمانے میں گندم یہ جو تھا گندم یہ جلانے کے کام آتا تھا، کوئی بھی ایک قسم کا ہوتا تھا گندم. آج بھی گندم ملنا جو مارکیٹ کے اندر یا کرائی میں استعمال ہوتا ہے اس میں بدبو ہوتی تھی. حضرت ان کی تربیت کے لیے وقت کے گورنر کو گندم کے کاروبار میں لگا دیا. یہ تم جاؤ گی گجری گندر بازار میں گندم کی دکان کھول دو، ابھی گندم دیش میں خرید دے کپڑوں میں بدبو ہوتی تو کیسے ایک سال تک نام میں دم کر کر میں نے جو ایک سال گزارا. حضرت زید مقداری کے دربار میں آیا اور آنے کے بعد عرض کیا کہ حضرت میرا ایک سال گر گیا. حضرت کہے گورنر کی بدبو ابھی دل سے نہیں گئی، تو گندم دیش دے کر جنوں کو گر رہا تھا، جاؤ ایک سال کر اور ایک سال میں لگا دیا. اب پھر جو ہے اب جب ایک سال بیتنے کے بعد ایک سال لگایا تو تربیت ہو چکی تھی، جنوں کو گننا چھوڑ دیا، سال سے زیادہ ہوتا ہو گیا. حضرت جنید مقدامی رحمۃ اللہ علیہ نے بلو کو بلایا اور بلانے کے بعد عرض کیا کہ بھائی تم سے تو بتایا ہی نہیں کہ سال بھی بیت گیا. ہاں حضرت مجھے پتا نہیں لگا. تو حضرت نے کہا ٹھیک ہے، ان کی کسی حد تک تربیت ہو گئی ہے. تو اس کے بعد حضرت جنید مقدامی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ بھائی تم کیا کر رہے تھے خبر نہیں، اچھا پھر کام کرو تم گندم کے کاروبار سے تو نکل چکے ہو، دو سال ڈھائی سال کتنے بیت گئے، ایک کام کرو کچھ وقت تک تمہیں میں اپنی مجلس میں نہیں بٹھاتا اور تمہاری تربیت نہیں کرتا جب تک کہ تم ہمارا رشتے دار ہو. کہا کہ حضرت بتائیے کیا حکم ہے؟ کہا کہ اس علاقے میں تم گورنری کیا کرتے تھے، کام کا ایک مکی لے کر بھیک مانگنے کا کٹورا لے کر گھر گھر جا کر تم بھیک مانگا. اب وہ گئے ابو بکر شبلی جا کر کنڈی کے ڈیلا اللہ کے نام پر دے دو بابا. ہاں گورنر نسو فیصلے کرنے والا، حکومت جمانے والا، آج بھی مسئلے میں جا کے نظر آتے ہیں ان کو دیکھ کر لوگ گالیاں دے دے. عام طور سے آدمی کی آگے لوگوں کو گالیاں پولیس والوں پر بتاؤ ان کے خلاف بھی کے اندر خراب ہو رہی ہے اور موقع ملنے پر نکال دیا کر تو ہر کوئی گالی دیتا، ہر کوئی ان کو برا بنا کہتا. پھر جب سارے دین اور اپنے گھر کی کمائی کٹورے میں ہوتی اور حضرت جنید مقدامی کے دربار میں پیش کرتے، حضرت کہتے کہ خبردار ایک لقمہ نہیں کھانا، پورے مریضوں کو تقسیم کر دینا. کرتے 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 ایک سال دو سال کا رستہ بیت گیا، تب حضرت جنید مقدامی رحمۃ اللہ علیہ نے پھل کو بلا کر سینے سے لگا لیا اور لگانے کے بعد کہا کہ ایک شرط اور بھی ہے تمہیں جو ہے میری طرف میرے درخواست کیا ہے، پونے ایک بجے داڑھی ہونا، دودھ کھانے والا، چور کا غلام، بچوں کا پہانا کاٹنے والا، حرام کا کاروبار کرنے والا، بھیڑ کے بعد آ کر خود کا گوبر کا پاس کوئی بھی وہ مان لیا. اس زمانے کے اندر دینی باتیں سننے کے لیے کئی مراحل سے گزرنے کے بعد دل کا تصفیہ حل کی تباہی کے بعد کسی بزرگ کی مجلس میں بیٹھنے کے لائق ہوا کرتے تھے. حضرت ابو بکر شبلی وقت کے ولی بنے،